अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाद अमान, अफकार अमान पाकिस्तान से। हमारी तहकीकी सिलसिले की ये तीसरी वीडियो है जो हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। 2013 में जब मौरफ़ अल-अवान तकमील के आखिरी मराहिल में थी, तो हमने तंज़ीम-उल-अवान के साथ भी मिलने की कोशिश की और उस सिलसिले में शाकिर बशीर ग्रुप जो था वो, क्योंकि तंज़ीम उस वक्त तंज़ीम-उल-अवान टूट चुकी थी और दो अलग अलग ग्रुपों में ये तकसीम हो चुकी थी, तो हमने रियाज अनवार साहब ने शाकिर बशीर ग्रुप के कन्वेंशन में शिरकत की, लेकिन उनकी तरफ से यही फाइंडिंग्स आई कि उनकी तरफ से कोई मतलब पॉजिटिव रिस्पांस नहीं है। तो अमजद अलवी साहब जो एक ग्रुप बना के अलग से बैठे हुए थे, तो हमने अमजद अलवी साहब के साथ कोऑपरेट करने का फैसला किया। हमारी भरपूर कोशिश रही कि अमजद अलवी साहब जो वादे वईद कर रहे हैं, जैसे अवान राइटर्स फोरम का क़याम उन्होंने कहा, अवान राइटर्स के लिए रिसर्च रूम बनाने का उन्होंने वादा किया, बहुत सारे वादे वईद हुए। अवान बुक एक फाउंडेशन का क़याम जिसमें तमाम राइटर्स होंगे, अवान राइटर्स पता नहीं क्या क्या, उन्होंने बहुत सारी चीज़ें पेश की, लेकिन अमली तौर पर उसमें सिर्फ एक अवान राइटर्स कॉन्फ्रेंस हुई। अब जिन दोस्तों को ये शक है कि शायद अफकार-उल-अवान वहाँ जाकर लेट गई थी और अपने मौक़िफ़ का दिफा नहीं कर सकी थी या अपना मौक़िफ़ पेश नहीं कर सकी, उनके लिए ये अर्ज़ है कि हम जहाँ भी गए हैं, तो हमने ना सिर्फ अपना मौक़िफ़ पेश किया है, बल्कि हमने उस तंज़ीम के ऊपर भी ये इस हद तक असरअंदाज होने की कोशिश की है कि जो आपकी तंज़ीम में ओहदेदार हैं, उनको भी हर सूरत में सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक अपना शजरा जो है वो उसमें अवान होना ज़रूरी है। और इस सिलसिले में अमजद अलवी साहब को एक क्रेडिट आप ज़रूर दें कि सबसे पहले उन्होंने चकवाल से अपना सरकारी रिकॉर्ड निकलवाया, अपना शजरा निकलवाया, उसके बाद जाके वो उन्होंने अपना कहा कि ठीक है जी, अब मैं चेयरमैन जो हूँ, क्योंकि मेरे पास सरकारी रिकॉर्ड मौजूद है। लेकिन हुआ क्या, वहाँ पे हमने मौक़िफ़ ज़रूर पेश किया। वहाँ पे जो एक मछली बाज़ार का समा बना और जिस तरीके से लोगों ने किया, तमाम तर बातों के बावजूद तंज़ीम-उल-अवान अमजद अलवी ग्रुप साहब की जो इंतज़ामिया थी, उन्होंने शाम को इस पूरी कार्रवाई की एक जो मिनट्स जारी की है, उसमें आज तक वो चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं जो हमने मौक़िफ़ पेश किया। अलबत्ता वो जो एक रियाज सियालवी साहब की किताब के पीछे तस्वीर लगाई गई, उस पे हमारा इख्तिलाफ पड़ा कि जब हमारा इस चीज़ पे कोई इत्तफाक हुआ नहीं है, तो ये एक गलत बयानी हुई और इस चीज़ को लेके हमने अलग से अपना अफकार-उल-अवान का अपना एक सिलसिला चलाने का सिलसिला शुरू किया। अमजद अलवी साहब वहाँ पे 2014 की जो ओपनिंग सेरेमनी हुई रियाज अनवार साहब की किताब की, वहाँ पे आए। वहाँ पे एक काबिल ज़िक्र बात यह है कि ज़ुबैर अहमद गुलज़ारी साहब जो जोजा कबीले से तलक रखते थे, उनका थोड़ा सा वक्त हमारे साथ गुजरा, वो अल्लाह को प्यारे हो गए, लेकिन उनका अफकार-उल-अवान, तहकीक-उल-अवान, अवान हिस्ट्री के हवाले से बहुत बड़ा किरदार है। और मैं अगर ये कहूँ कि बाज़ लोग उनका किरदार और वो क्रेडिट लेने की अपने खाते में कोशिश करते हैं, तो ये गलत ना होगा। ज़ुबैर अहमद गुलज़ारी साहब वहाँ पे गए, अमजद अलवी साहब वहाँ पे गए, और ये चीज़ एक बताने की चीज़ है कि गुल सुल्तान साहब से, ज़ैगम सुल्तान से और ज़िया सुल्तान साहब से ये हमारा राब्ता पहले से था, लेकिन बिलमुशाफ़ा जो मुलाकात हुई वो कोट सारंग तलागंग में हुई और वो जनवरी 2014 में ओपनिंग सेरेमनी के मौके पर हुई। वहाँ पे गुल सुल्तान साहब हमारे साथ मिले और हमने आगे चल के ये बात की कि हम इंशाल्लाह आपस में कोऑपरेट करेंगे। ज़ैगम सुल्तान साहब क्योंकि बहुत ही जीनियस किस्म के नौजवान थे, उनको इंटरनेट पे बड़ी महारत थी, उन्होंने बहुत वर्क किया और वो अफकार-उल-अवान के लिए एक सरगम सेपसलार का दर्जा रखते थे और उन्होंने बहुत कुछ किया और हम बहुत सारे लोगों के पीछे उनकी जो मेहनत है वो शामिल है। खैर, यहाँ पे जैसे ही हम इस सरनी से वापस आए, तो हमारी ज़ुबैर अहमद गुलज़ारी के डेरे पे एक हस्ती से मुलाकात होती है। वो मौसूफ असद नकवी हैं, इनका तलक नारोवाल से है, आई थिंक फतवा सईदा। ये वो दरवेश आदमी है जिसने हमें PDF फॉर्मेट में बेतहाशा किताबें दी, बेलौस दी
اور کوئی معاوضہ وغیرہ یا اس طرح کی کوئی چیز نہیں تھی۔ نسب کے اوپر جو ہمارے پاس ایک بہت بڑا لٹریچر آیا وہ اسد نقوی سے آیا۔ شوکت محمود عوان صاحب اس حد تک بہت قابل ستائش ہیں کہ ان سے جتنی بھی کتابیں حضرت محمد بن حنفیہ سے ریلیٹڈ تھیں وہ تو انہوں نے پرووائڈ کی، لیکن جہاں پہ اون بن یالا بن ابو یالا حمزہ کا ذکر تھا یا جہاں پہ حضرت عباس علمدار کے ساتھ شہرت، تو وہ کتابیں چھپا دی گئیں، جن میں تاریخ حیدری کو سب تحقیق العوان والوں نے کوشش کی کہ اس کو ہم چھپا دیں تاکہ یہ چیزیں سامنے ہی نہ آئیں۔ بہرحال وہ ان کا بڑا پانا ہے، جتنا انہوں نے دیا ان کی مہربانی ہے۔ اس کے بعد زبیر احمد گلزاری صاحب کا ٹاپک، کیونکہ ان کا دعویٰ تھا کہ سالار مسعود کے ساتھ جوجا قبیلہ کے لوگ تھے، اور وہ اس روٹ جو سلطان محمود غزنوی کا روٹ تھا دیپال پور سے، اور دیپال پور میں ان کے جو 12 شہداء تھے ان کا مقدمہ وہیں تک تھا۔ وہ تحقیق العوان کے محبت اینڈ کمپنی کے ساتھ اس بات پہ جھگڑا کرتے تھے کہ حضور آپ لوگ کس طرح سالار مسعود کے ساتھ ہیں؟ سالار مسعود تو ہمارا ہے، ہم سالار مسعود کے ساتھ آئے ہیں، ہمارے شہداء ہیں وہ، انہوں نے اس کے اوپر میرات مسعودی کا فارسی کا جو ترجمہ کیا وہ کیا، اس کو ان کی 2-4 اور کتابیں بھی بڑی اہم آئیں۔ یہاں پہ میں ایک بات اور واضح کر دوں کہ محبت حسین کو جو سوالات بلال مہندی آف بکھر نے لکھے وہ سوال بڑے اہم تھے، ان کا جواب آنا بڑا ضروری تھا جو کبھی بھی نہیں آیا۔ اسی طرح ایک دو اور لوگ ہیں جنہوں نے یہ سوالات کیے اور ان سوالات کی روشنی میں ہمیں تحقیق کی ایک سمت ملی، اس کے اوپر ہم نے کام کیا، اور اس وقت ہمارے ساتھ گل سلطان صاحب شامل ہو چکے تھے۔ گل سلطان صاحب کو زیگ ہم جو سپورٹ کر رہے تھے، آن لائن کوئی بھی کتاب ہوتی تھی، ان کا عراق میں رابطہ ہو چکا تھا امین الوی صاحب سے، اور باقی جو وہاں کے نصابہ ہیں ان کے ساتھ ان کا رابطہ ہو چکا تھا۔ تو ہماری اس بات پہ جو ایک میٹنگ ہوئی کہ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ تحقیق تو اچھی خاصی ہو رہی ہے، لیکن کتب خانوں میں، لائبریریوں میں، یونیورسٹیوں میں ہمارے موقف کی کتابیں نہیں ہیں، اور آج اس وقت تک بھی ہمارے موقف کی کتابیں صرف ملک محمد سرور عوان مرحوم کی جو کتاب ہے تاریخ عوان، اور وادی سون سے کیسر جو فیصل ناشران اور لوک ورثہ والوں نے کمبائن یہ پریزنٹیشن ہے، یہ جو پبلیکیشن ہے یہ کہیں کہیں دستیاب ہے۔ ادروائز ہمارے ادارے کی یا ہمارے موقف کی کوئی کتاب کہیں پہ دستیاب نہیں ہے، اور کوئی بھی جو بچہ یا بچی جب یونیورسٹی میں کوئی تھیسس لکھنا شروع کرتا ہے یا کوئی مقالہ لکھنا شروع کرتا ہے تو وہ جب بھی بک ڈپوز پر یا کہیں پہ بھی جاتا ہے تو اس کو وہی کوڑ کباڑ کچرا ملتا ہے جو ان لوگوں نے 150 کے قریب شاید کتابیں ہیں جو اس دوسرے ادارے نے تقسیم کی ہوئی ہیں، وہ چھاپے جا رہے ہیں، ان کو کس چیز سے غرض نہیں ہے کہ کون کس قبیلے سے ہے، جس نے بھی شجرہ دیا اس کو کہا جی آپ 10 کتابیں خریدیں، اور اللہ خیر صلاح وہ کتابیں اس طریقے سے پبلش کر رہے ہیں۔ تو ہم نے اپنے لوگوں سے یہ کوشش کی کہ وہ کتابیں شائع کریں۔ میری کیونکہ کتاب اس وقت مشاہیر سون بالکل تکمیل کے آخری مراحل میں تھی، تو میں نے مشاہیر سون کمپلیٹ کی، اور اس وقت تک کیونکہ میں نسب پہ بھی تھوڑا بہت کام کر چکا تھا تو 2015 میں ہم نے اس کی اوپننگ سرمے کی نوشہرہ وادی سون میں۔ وہاں پہ بہت بڑے بڑے ہمارے ساتھی وہاں پہ آئے، انہوں نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا، اور یوں افکار العوان اپنی ایک جگہ بنانے میں کامیاب ہو گئی۔ اس کے بعد ضروری تھا کہ عوان نسب پہ فی الفور ایک ایسی کتاب آنی چاہیے تھی کہ جب بھی ہم کسی شخصیت کو ملتے تھے تو ان کا پہلا سوال یہ ہوتا تھا کہ آپ لوگوں کے موقف پہ کون سی کتاب ہے۔ تو ہمارے پاس کوئی ایسی کتاب نہیں تھی، تو میں نے اپنے جو اس وقت صدر صاحب تھے ریاض انوال صاحب، چیئرمین گل سلطان صاحب اور خورشید حسن صاحب، ان سب سے یہ گزارش کی کہ آپ ہر صورت میں کوئی نہ کوئی ایک کتاب منظر عام پر لے آئیں، کیونکہ جو تھی معارف العوان ٹیکنیکلی فلاپ ہو چکی تھی اور اس میں کچھ مسائل آ گئے تھے، اور اس کا بار بار ریاض انوال صاحب وضاحت پیش کر رہے تھے کہ جی اب اس کتاب کو ہم دوبارہ سے
اثر نو ترتیب دیں گے، تو اس صورت حال میں ایک کتاب آنی ضروری تھی، جس کے لیے بالآخر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں یہ کتاب لکھتا ہوں، اور تحفۃ الاوان کے لیے میں نے ورک شروع کیا۔ تحفۃ الاوان میں کہاں سے کیا کیا چیزیں ہمیں ملی، یہ میں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گا۔ اس ویڈیو میں جتنا کچھ میں نے کہنا تھا وہ کہہ دیا، باقی انشاءاللہ تحفۃ الاوان اور باقی جو ہمارے معاملات چلے وہ اگلی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے